روح شبیر وہ منظر تو بتا، جب ہوئی شہر مدینہ سے جدائی ہوگی۔ وہ کربلا حفاظت خیام کی آیا ایک سوار، قریب خیام شاہ بیٹی علی الٹی نقاب چہرے سے اپنے سوار نے پیش نگاہ زینب مظلوم تھے علی، ہر چند سا بنت فاطمہ بے ساختہ زبان پر فریاد آ گئی، زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر جب لٹ گیا پردیس میں اماں کا بھرا گھر، ہائے جب لٹ گیا پردیس میں اماں کا بھرا گھر، اب ارے بابا گرانا ہی تھا خالق کی رضا سے اس وقت نائے جب خاک پدم توڑ رہا تھا میرا اکبر، ہائے جب خاک پدم توڑ رہا تھا میرا اکبر، اب آئے ہو بابا۔ اور کٹ کٹ کے گرے نہر پاجاب بازوئے عباس، اور کوئی نہ تھا پاس اس وقت صدا آپ دیتا تھا دلاور، ہائے اس وقت صدا آپ دیتا تھا دلاور، اب آئے ہو بابا۔ اور جب فرش زمین بام و فلک لرزا بجا جاتے اس وقت کہاں تھے جب باپ کے چلو میں تھا خونِ
جب باپ کے چلو میں تھا خون علی اصغر، اب آئے ہو بابا۔ جب بھائی کا سر کٹتا تھا میں دیکھ رہی تھی، حضرت کو صدا دی، سر کھولے ہوئے روتی تھی میں خیمے کے در پر، آئے سر کھولے ہوئے روتی تھی میں خیمے کے در پر، اب آئے ہو بابا۔ جب لوگ بچا لے گئے لاش شہدا کے، حق اپنا جدا کے، بس ایک تن شبیر تھا پامالی کی زد پر، ہائے بس ایک تن شبیر تھا پامالی کی زد پر، اب آئے ہو بابا۔ اور جب بالی سکینہ کے گوہر چھین گئے تھے، لگتے تھے تماچے ہنس رس مجھے دیکھتی تھی بانوے مزتر، ہائے ہنس رس مجھے دیکھتی تھی بانوے مزتر، اب آئے ایک رات کے مہمان ہے پھر قید سلاسل، اب آنے سے حاصل بازار میں ہم صبح کو جائیں گے کھلے سر، ہائے بازار میں ہم صبح کو جائیں گے کھلے سر، اب آئے ہو بابا۔ کیا آپ نے فردوس یہ دیکھا نہ ہوگا، ایک حشر بپا تھا جب پشت سے بیمار کی کھینچا گیا بستر، اب آئے ہو بابا۔ اور شاہد رخ ہے در پا بکھر جاتے تھے آنسو، جب کھول کے گیسو چلاتی تھی زینب میرے بابا میری چادر، ہائے چلاتی تھی زینب میرے بابا میری چادر، اب آئے ہو بابا۔ زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ